बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। कल हमने देहाती और शहरी ज़िंदगी के फ़र्क के बारे में पढ़ा था, उसके मुश्किल अल्फाज के मायने पढ़े थे और आज हम उसकी रीडिंग करेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद नेक्स्ट आगे वर्क स्टार्ट करेंगे। जी, तो इसकी रीडिंग है कि अहमद 7वीं जमात में पढ़ता है और वो अपने वालिदैन के साथ लाहौर में रहता है। उसके ननिहाल गांव में है और वो गर्मियों की छुट्टियां गुजारने के लिए अहमद, उसके भाई बिलाल और नन्ही बहन आयशा के साथ और अपने वालिदैन के साथ गांव आए हैं। वो गांव के करीबी कस्बे में बस से उतरे हैं और अहमद के मामू जान ने उनका इस्तकबाल किया, उन्हें तांगे पर बिठाकर गांव ले आए। क्योंकि गांव में कच्ची सड़कें होती हैं, वहाँ पे गाड़ियाँ वगैरह नहीं होती हैं, तो इसलिए तांगे या साइकिल वगैरह से सफ़र किया जाता है। सड़क के दोनों जानिब धान के हरे भरे खेत थे और वो गांव की हरी भरी फिज़ा को देखकर बहुत खुश हुए। कुछ देर बाद तांगा गांव की हदूद में दाखिल हुआ, यानी कि गांव के एरिया में जब एंटर हुआ तो वो तांगे से उतरे तो पूरा मोहल्ला उनको गांव में खुश आमदीद कहने के लिए मौजूद था। क्योंकि गांव के लोग बहुत ज़्यादा मेहमान नवाज और ख़िदमत करने वाले होते हैं, इस वजह से वो किसी को देख के बहुत खुश होते हैं। तो सब गांव वाले उनका वेलकम करने के लिए आए थे और वो लोग उन्हें देखकर बहुत ज़्यादा खुश हुए थे। नेक्स्ट है, अहमद और बिलाल अपने मामूजाद भाई हसन के साथ खेतों की तरफ चले गए और धान की फसल को पानी देने के लिए ट्यूबवेल चल रहा था। वो लोग ट्यूबवेल में निकलने वाले पानी में नहाए। अब वो ताज़ा दम हो चुके थे। इतने में मगरिब का वक्त हो गया। अजान की आवाज़ सुनकर उन्होंने मस्जिद का रुख किया। नमाज से फारिग होकर वो जब घर पहुँचे तो मुमानी जान ने दस्तरखान पर खाना चुन रही थी, यानी कि वो खाना लगा रही थी। थोड़ी देर में सब दस्तरखान पर बैठ गए और खाने की मेज़ पर के दौरान में बातचीत भी होती रही। और आइए अब हम उनकी गुफ्तगू सुनते हैं कि उन्होंने क्या कहा था। ये एक डायलॉग की तरह है, उन्होंने सब कैरेक्टर्स के वर्ड्स दिए हुए हैं। आप ध्यान से पढ़िएगा, ख़ुद रीडिंग कीजिएगा और फिर आपको बेहतर तरीके से पता चलेगा। जी, तो अहमद बोलता है, सबसे पहले मुमानी जान, अभी तो शाम हुई है और आपने खाना लगा दिया है, आप लोग इतनी जल्दी रात का खाना खा लेते हैं? तो मुमानी जान ने जवाब दिया, अहमद, हम देहाती लोग हैं और हमारे यहाँ रात को जल्दी सोने और सुबह सवेरे उठने का रिवाज है। शहरों में तो लोग रात गए तक जागते रहते हैं, इसलिए वो खाना भी देर से खाते हैं। अब बच्चे, इन डायलॉग्स के थ्रू वो लोग शहरी और देहाती ज़िंदगी के बारे में जो फ़र्क है, जो हमारा टॉपिक है, उससे रिलेटेड ये डायलॉग में बात हो रही है। तो ध्यान से पढ़ना है और आपने अपनी रफ नोटबुक पे ये नोट करते जाना है कि शहरी और देहाती ज़िंदगी में क्या क्या डिफरेंस है। जी, नेक्स्ट हसन बोलता है, हसन, मैंने अपनी किताब में पढ़ा है कि रात को जल्दी सोना और सुबह जल्द जागना सेहत के लिए मुफीद है। नाना जान, जी, शायद इसीलिए गांव के रहने वाले ज़्यादा सेहतमंद होते हैं। अहमद फिर कहता है, नाना जान, मैंने सुना है कि शहर के लोगों के मुकाबले में गांव वालों की सेहत बेहतर होती है, इसकी क्या वजह है? तो नाना जान बताते हैं कि भाई, देहाती लोग खेती बाड़ी का काम करते हैं, सारा दिन काम में लगी रहती हैं। देहाती ख़वातीन भी सारा दिन काम में मसरूफ़ रहती हैं और वो घर का सारा काम काज अपने हाथों से करती हैं। मुर्गियों, गाय, भैंसें और दीगर पालतू जानवरों की देखभाल भी करती हैं और फसलों की कटाई, बुआई और इन्हें समेटने में भी मर्दों का हाथ बटाती हैं। तो इस लिहाज से गांव की खातून जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा काम करती हैं। तो जबकि शहर में रहने वाले लोगों को इस कदर मुशक्क़त का काम नहीं करना पड़ता। यही वजह है कि देहात में रहने वाले लोगों की सेहत बेहतर होती है और अमूमन वो दुबले पतले होते हैं। फिर नानी जान का डायलॉग आ रहा है। नानी जान कहती हैं, गांव में रहने वालों की सेहत का एक और सबब ग़िज़ा का इस्तेमाल भी है। गांव के लोग सादा खुराक खाते हैं, जबकि शहरों में रहने वाले मुरगन ग़िज़ाओं का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, यानी कि चिकनाई वाली और फास्ट फूड्स का ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो इस वजह से उनकी सेहत जो होती है वो इतनी अच्छी नहीं होती है। अहमद के अब्बा जान, अब उनका डायलॉग है कि देहातियों की सेहत काबिल रश्क होती है और इसकी वजह खालिस और ताज़ा खुराक भी है और यहाँ के रहने वालों को ताज़ा सब्ज़ियाँ, फल और खालिस ग़िज़ाएँ मुयस्सर हैं और ये चीज़ें शहरों में गायब होती जा रही हैं। तो नेक्स्ट अब उनका कज़न हसन बोल रहा है कि जब मैं लाहौर गया तो मैंने वहाँ से बहुत से लोगों को तंग तंग घरों में रहते देखा था। उनके घरों में तो सेन थे ही नहीं। अहमद के अब्बा जान कहते हैं, बात यह है कि गांव में लोगों के पास घर बनाने के लिए जगह का कोई मसला नहीं है। यही वजह है कि गांव में ज़्यादातर घर खुले होते हैं और इसके बरक्स शहरों में जगह की कमी है। इस वजह से बहुत से लोग छोटे छोटे मकानों में रहने पर मजबूर हैं
اور دیہات میں زیادہ تر گھر ایک منزلہ ہیں، جبکہ شہروں میں کئی کئی منزلہ عمارات بنائی گئی ہیں۔ کئی عمارتوں میں سورج کو روشنی نہیں پہنچ پاتی ہے، اور جب سورج کی روشنی نہیں پہنچتی ہے تو اس کی وجہ سے بھی صحت پہ بہت سے اثرات پڑتے ہیں۔ صحت اچھی رہتی ہے اگر ہم روشنی میں کھلی فضا میں سانس لیں تو۔ نیکسٹ بلال کا ڈائلاگ ہے: ماموں جان میرے ابو جان کالج میں پڑھانے جاتے ہیں اور تایا ابو ایک دفتر میں ملازمت کرتے ہیں۔ چچا جان ایک کارخانے میں کام کرتے ہیں۔ آپ لوگ کیا کام کرتے ہیں؟ ماموں جان کہتے ہیں دیہات کے لوگ زیادہ تر کھیتی باڑی کرتے ہیں، کچھ لوگ ملازمت بھی کرتے ہیں لیکن ان کی تعداد بہت کم ہے۔ حسن: آپ کھیتی باڑی کا کام کیسے کرتے ہیں؟ ماموں جان: پہلے کھیتی باڑی کا سارا کام بیلوں سے لیا جاتا تھا۔ بیلوں کی مدد سے کھیتوں میں ہل چلاتے، کنویں سے پانی نکالتے، گندم کی گہائی کرتے تھے، مگر ان کی جگہ اب مشینیں اور آلات آ گئے ہیں۔ اب ٹریکٹر اور ان سے چلنے والی زرعی مشینوں نے کھیتی باڑی کے کام کو بہت زیادہ آسان بھی بنا دیا ہے اور تیز بھی بنا دیا ہے۔ اسی طرح اب کنویں بہت کم نظر آتے ہیں کیونکہ ان کی جگہ ٹیوب ویل نے لے لیا ہے، اور آج کل تو یہ سولر پینل سے چلنے والی واٹر پمپس جو آ گئے ہیں انہوں نے اور بھی زیادہ آسانی بنا دی ہے۔ بلال: میں نے تو سنا تھا کہ دیہات میں کچے مکان اور سڑکیں کچی ہوتی ہیں، وہاں بجلی اور فون بھی نہیں ہوتا، مگر یہاں تو ایسا نہیں ہے۔ تو نانا جان کہتے ہیں: بلال بیٹے، آج سے کچھ عرصہ پہلے دیہات ایسے ہی تھے جیسے تم بتا رہے ہو، لیکن اب دیہات بہت زیادہ بدل گئے ہیں۔ کچے مکانوں کی جگہ پکے مکانات نے لے لی ہے، اور یہاں پہ دیہات میں سڑکوں کا جال بھی بچھا دیا گیا ہے، بہت سے علاقوں میں بجلی بھی پہنچا دی گئی ہے، اور موبائل فون تو اب ہر گاؤں میں نظر آتا ہے۔ یعنی کہ جیسے جیسے شہروں میں ترقی ہوتی جا رہی ہے، ڈیولپمنٹ آتی جا رہی ہے، اسی طرح گاؤں کے لوگ جو ہیں وہ بھی ترقی کرتے جا رہے ہیں اور ان کو بھی عقل آتی، شعور آتا جا رہا ہے۔ جی ممانی جان: میں جب لاہور گئی تھی سبزہ دیکھنے کو ترس گئی تھی۔ ہر طرف مکانات، کاروباری مراکز، دکانیں، کارخانے، سڑکیں اور ان پر دوڑنے والی گاڑیاں ہی گاڑیاں۔ سچ پوچھیں تو میرا دم ہی نکلنے لگا تھا، لیکن ادھر ہمارے گھر سے باہر نکلو تو جہاں پر نظر جاتی ہے ہرے بھرے لہلاتے ہوئے کھیت ہی کھیت نظر آتے ہیں۔ جی تو نیکسٹ ہے نانی جان کا ڈائلاگ: میں بھی شہر جانے سے بہت گھبراتی ہوں، سڑکوں پر لمبی لمبی قطاریں دیکھ کر میرا دل گھبرانے لگتا ہے، ان کے شور سے تو میرے سر میں درد ہو جاتا ہے۔ دھواں فضا کو اس قدر آلودہ کر رہا ہے کہ سانس لینا بھی دو بھر ہو رہا ہے، یعنی کہ مشکل ہو رہا ہے۔ نانی کہتی ہیں کہ میں شہر کے رہنے والوں کو داد دیتی ہوں، بھئی بڑا حوصلہ ہے ان لوگوں کا جو اس ماحول میں رہ رہے ہیں۔ نیکسٹ احمد کے ابا جان: اصل میں شہری آبادی میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے۔ پہلے دیہات میں 75% لوگ جو تھے، 75% لوگ رہتے تھے دیہاتوں سے، اب شہر کی طرف لوگ بڑھتے جا رہے ہیں اور اب تقریباً 70% سے بھی کم لوگ دیہات میں رہ گئے ہیں۔ جب کسی جگہ لوگ زیادہ ہوں تو گاڑیاں بھی اور شور بھی زیادہ ہوگا پھر۔ حسن: پھوپھا جان لوگ دیہات سے شہروں میں کیوں جاتے ہیں؟ اب احمد کے ابا جان کہتے ہیں دیہات میں کاروبار کے مواقع کم ہوتے ہیں، لوگ روزگار کی تلاش میں یعنی کہ جابز وغیرہ کے لیے جاتے ہیں اور کمانے کے لیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ شہروں کے مقابلے میں دیہات میں تعلیم اور صحت کی سہولتیں بھی کم ہیں۔ بہت سے طالبات تعلیم حاصل کرنے کی غرض سے شہروں میں کالجوں میں، اسکولز میں اور یونیورسٹیز میں داخلے لیتے ہیں۔ اسی طرح سے علاج کی سہولت جو ہوتی ہے وہ بھی شہروں میں بہتر پائی جاتی ہے۔ ان سب چیزوں کی وجہ سے شہری آبادی کی طرف رجحان جو ہے لوگوں کا وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ حسن کہتا ہے ہمارے گاؤں زیادہ بڑا نہیں، لیکن ہر شخص ہر دوسرے کو جانتا ہے۔ شہر تو بڑا ہوتا ہے، وہاں پہ لوگ بمشکل کسی کو جانتے ہوں گے۔ تو احمد کی امی کہتی ہیں شہر انسانوں کا سمندر ہے، وہاں کی زندگی بہت تیز ہے، لوگ اپنے اپنے کام دھندوں میں بری طرح الجھے ہوئے ہیں اور بعض اوقات تو لوگ اپنے ہمسایوں تک سے بے خبر ہوتے ہیں۔ گاؤں حسن اب کہتا ہے کہ پھوپھا جان یہ تو بڑی عجیب بات ہے، پچھلے سال ہماری بھینس بیمار ہو گئی تھی تو پورا گاؤں اس کے متعلق پوچھنے کے لیے ہمارے گھر آیا تھا۔ اور یہ گاؤں والوں کی ایک اچھی عادت ہے کہ وہ سب لوگ خوشی میں غم میں ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوتے ہیں، لیکن شہروں میں آج کل ایسا نہیں ہوتا ہے، ایون لوگوں کو اپنے ہمسایوں تک کی خبر نہیں ہوتی ہے، سب لوگ اپنے کام سے کام رکھتے ہیں۔ نانا جان کہتے ہیں بھائی دیہات کا اپنا رہن سہن اور شہروں کا اپنا اپنا، دیہات کے اپنے فائدے ہیں اور شہروں کے اپنے، تو دیہات اور شہر دونوں ترقی کریں گے تو ہمارا وطن ترقی کرے گا۔ حکومت اگر دیہات میں تعلیم صحت کی سہولتیں مہیا کر دیتی ہے تو اس طرح دیہات میں کارخانے لگا دیے جائیں تو آدمی کوئی بھی گاؤں کو چھوڑ کر شہر کا رخ ہی نہ کرے۔ احمد کے ابا جان کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو احسان دانش کی ایک نظم کے آخری 2 شعر سناتا ہوں اور انہوں نے اس
اس شعر میں دیہات اور اس کے رہنے والے محنتی انسانوں کی بہت زیادہ تعریف کی ہے. جی تو اس کا شعر یہ ہے: واہ رے دیہات کے سادہ تمدن کی بہار، سادگی میں بھی کیا کیا تیرا دامن زرنگار، دل یہ کہتا ہے فراق انجمن میں سہنے لگوں، شہر کی رنگینیاں چھوڑوں یہیں رہنے لگوں. جی تو بچے آپ کی ریڈنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے. آپ لوگ اسے ریڈ کریں گے اور اپنی نوٹ بک پہ آپ لوگ درمیان میں بالکل پیج کے سینٹر میں لائن لگا کے ایک سائڈ پہ آپ لوگ شہری زندگی اور دوسرے سائڈ پہ آپ لوگ دیہاتی زندگی کے بارے میں 5 پوائنٹ لکھیں گے اور ان کے درمیان میں فرق یا ان کے درمیان میں کون کون سے فائدے کی باتیں ہیں یہ آپ لکھیں گے. اور انشاءاللہ ہم کل کویسچنس کی طرف جائیں گے. اللہ حافظ.